ماڈرن ہوتے ہیں خواجہ توسی رضوان اللہ تعالی علیہ جیسے. کون خواجہ توسی؟ فلسفے میں نمبر ون، عرفان میں نمبر ون، ریاضیات یعنی میتھمیٹکس میں نمبر ون، الجبرا میں نمبر ون، اور کس کے ساتھ؟ ٹریگنومیٹری کے ایجاد کرنے والے وہ، بیتلاموس کے جس کا نظریہ تھا کہ زمین مرکز ہے، اس کو پہلی دفعہ کسی نے اگر ایسٹرونومی میں چیلنج کیا ہے کہ وہ محور نہیں ہے، سورج مہر ہے، وہ کون ہے؟ خواجہ توسی. یہ خواجہ توسی. دنیا کی پہلی آبزرویٹری موراغا میں بنانے والے کون؟ خواجہ توسی. اس کے علاوہ ماہر ترین فرد کس میں؟ استرلاب میں. اس میں کئی چیزیں ایجاد کی، ریاضیات میں، میتھمیٹکس میں کئی فارمولے ایجاد کیے، اور اس وقت کیلکولیشن میں جو ایک اہم ترین چیز یوز ہوتی ہے ایسٹرونومی میں، اگر کوئی آپ جا کے دیکھیں اور اس کو سرچ کریں، توسی کپل. توسی کپل کیا چیز ہے؟ ایک دائرے میں دوسرا دائرہ گھومتا ہے جس سے بہت سارے حساب لگائے جاتے ہیں، پھر یہ دائرے اصل میں پوری جو یونیورس ہے یہ دائروں کے صورت میں، ہزاروں لاکھوں کروڑوں قسم کے سرکل بنے ہوئے ہیں، ان کے اندر حساب چلتا ہے. توسی کپل آپ لکھ کے دیکھ لیں ابھی، اس کا موجد ہے کون؟ خواجہ توسی رضوان اللہ تعالی. شرح تجرید جو اہم ترین ایک کتاب عقائد کی، اس کا کون ہے مین؟ خواجہ توسی. عقائد شیعہ کے دار و مدار ہونے پہ علامہ ہلی کے استاد کون ہے؟ خواجہ توسی. اور خواجہ توسی دفن کہاں پر ہیں؟ کاظمین. اس اتنے بڑے آدمی نے، آپ جانتے ہیں کیا وصیت کی تھی مجھے دفن کرنا کاظمین میں، اور کہاں پہ دفن کرنا؟ پاؤں کی جانب، اور قبر پہ کیا لکھنا جو آج تک لکھا ہوا ہے؟ وَقَلْبُهُمْ بَاسِدٌ ذَرَائِهِ بِالْوَسِيدِ، اور ان کا کتا پاؤں پھیلائے سو رہا ہے. خواجہ توسی، کہ خواجہ توسی جیسا کوئی عالم تشیع میں اتنے زیادہ علوم میں بیک وقت نہ پیدا ہوا نہ ہوگا. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. یہ سرچ کیجئے گا خواجہ توسی پہ، انشاءاللہ کبھی موقع ملا ڈسکس کریں گے تفصیل سے، لیکن ظاہر ان کے بارے میں جو ڈسکشن ہوگا وہ پھر بہت خشک ہوگا. ان کے فارمولوں کے بارے میں ڈسکشن ہو، ان کتابوں کے بارے میں ڈسکشن ہو، ان کا ایک موضوع ہے دائرہ قطاع کی جو پہلی کتاب ہے، کہ مختلف سرکلز کو ڈیوائیڈ کرنے کے جو ان کے فارمولے ہیں، اور ان سرکلز کو انہوں نے ایک یا دو طریقے سے ڈیوائیڈ نہیں کیا، ملین سے زیادہ طریقوں سے ڈیوائیڈ کیا. عقل حیران ہے. وہ کیا کہتے ہیں امام موسیٰ کاظم کی بارگاہ میں کہ میری قبر پہ لکھنا وَقَلْبُهُمْ بَاسِدٌ ذَرَعَيْهِ بِالْوَسِيدِ، اصحاب کہف والی آیت کے لکھ دینا کہ ان کا کتا غار کے کنارے پر پاؤں پھیلائے.